नाज़रीन, रूस ने ईरान के साथ सेंसिटिव टेक्नोलॉजी शेयर करने का ऐलान किया है और मिडिल ईस्ट के अंदर एक रीजनल वॉर किसी भी वक्त छिड़ने के हवाले से खबरदार किया है। इसी दरमियान इजराइल की तरफ से ईरान के ऊपर, ईरानी फोर्सेस के ऊपर हमला करने की इतलात भी सामने आ रही हैं और हिजबुल्लाह की जानिब से बहुत बड़े हमले इजराइल पर रिपोर्ट किए जा रहे हैं, जिसमें नहारिया पर मिलिट्री बेस को निशाना बनाना भी शामिल है और इसके अलावा जो इजरायली वॉर प्लेन्स हैं उन पर सरफेस टू एयर मिसाइल भी फायर करने की इतलात सामने आ रही हैं। इसी दरमियान इजरायली इकोनॉमी और इजरायली आर्मी कैपेबिलिटीज के हवाले से, इजराइल की आर्मी के हौसले किस तरह से पस्त हो चुके हैं, उस हवाले से भी जो स्पेशल रिपोर्ट्स आज इजरायली मीडिया पर शाया हुई हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और आखिर में अगर टाइम हुआ तो वेनेजुएला में इस वक्त क्या हो रहा है, फिलिस्तीन का जबरदस्त इत्तेहादी वेनेजुएला, उसकी जो हुकूमत है वो अमेरिका को किसी तौर पर हजम नहीं हो रही और वेनेजुएला की हुकूमत का न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और मिडिल ईस्ट की सूरत हाल के साथ बड़ा रास्त ताल्लुक है। दुनिया में जो सबसे ज्यादा ऑयल है वो वेनेजुएला के अंदर है। 22 ट्रिलियन डॉलर्स के ज़खायर पाए जाते हैं वेनेजुएला के अंदर और वो हर सूरत में अमेरिका को चाहिए। चाइना, रूस और ईरान पूरी तरह से वेनेजुएला के साथ खड़े हैं, तो उस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले जो गैर मामूली नौयत का बयान सामने आया है रशिया से ईरान के हवाले से सेंसिटिव टेक्नोलॉजी और सेंसिटिव इक्विपमेंट और मिलिट्री सपोर्ट के हवाले से, वो आपसे शेयर करते हैं। रशिया, वी विल कंटिन्यू टू डेवलप कोऑपरेशन विद ईरान इन ऑल एरियाज इंक्लूडिंग द मोस्ट सेंसिटिव वंस। तमाम एरियाज के अंदर ईरान के साथ ताल्लुकात को जारी रखेंगे, ताउन को बढ़ाते रहेंगे, खासकर स्पेशली द मोस्ट सेंसिटिव। यानी आप देखें ना कि अमेरिका के हवाले से जो उसकी मोस्ट सेंसिटिव टेक्नोलॉजी है जो वो चंद ही मुल्कों के साथ शेयर करता है, जैसा कि बरतानिया है या इजराइल है, मतलब उसके जो क्लोजेस्ट एलाइज हैं। तो किसी भी मुल्क की सबसे बड़ी पावर, यानी जब हम वर्ल्ड पावर्स की बात कर रहे हैं तो उसकी वो मोस्ट सेंसिटिव टेक्नोलॉजी होती है जो अलग लेवल के ऊपर चाइना के पास है, अलग लेवल के ऊपर रशिया के पास है, अलग लेवल के ऊपर अमेरिका के पास है। ये उसकी सबसे बड़ी पावर होती है। तो वो मोस्ट सेंसिटिव वो ईरान के कॉपरेशन के हवाले से बात कर रहे हैं। ये कोई मुल्क दूसरे को ऐसे ही नहीं दे देता, जैसे कि आजकल इंडिया और अमेरिका के दरमियान ये बात चल रही है कि इंडिया यही कहता है कि भाई उनको सेंसिटिव टेक्नोलॉजी अमेरिका से मिलेगी या इस तरह की बातें चलती रहती हैं, लेकिन अभी तक अमेरिका ने दी नहीं है। उन्होंने सिर्फ अपने क्लोज तरीन इत्तेहादियों को, क्योंकि इंडिया आप देखें तो रशिया के भी करीब है और अपनी एक न्यूट्रल पॉलिसी को लेकर चल रहा है, तो अमेरिका का दबाव इंडिया के ऊपर यह है कि अगर आप मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर चाइना रशिया के खिलाफ खड़े होंगे और ज्यादा वफादारी हमें साबित करेंगे तो फिर हम दे सकते हैं। तो ये वो मोस्ट सेंसिटिव टेक्नोलॉजी है जो रशिया ईरान को देने की बात कर रहा है। और ये बात कब हो रही है, ये इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि ये बात उस वक्त हो रही है जब पिछले, अगर हम ये हफ्ता जो गुजरा है या 4-5 दिन खास तौर पर गुजरे हैं, बहुत ज्यादा धमकियां ईरान को दी जा रही हैं कि ईरान बैलिस्टिक मिसाइल दे रहा है, ईरान ड्रोन्स दे रहा है, ईरान को संगीन नताज की धमकियां, ईरान के साथ ये करेंगे, ये धमकियां उसको जो है वो पिछले 3-4 दिनों से मिल रही हैं। और 2 दिन पहले आपने देखा जो CIA चीफ और MI6 के चीफ हैं वो तारीख में पहली बार मीडिया के ऊपर आए और मीडिया पर आकर उनकी बातों का सारा मरकज क्या रहा, ईरान रशिया ताल्लुकात और चाइना और नॉर्थ कोरिया, यही उनकी बातों का मरकज रहा। मिडिल ईस्ट, यूक्रेन जंग और नया वर्ल्ड ऑर्डर, और हर एक मुद्दे में ईरान और रशिया ज़ेरे बहस रहे। तो उस दौरान ये बयान सामने आया, यानी उसका बैकग्राउंड है ना, ऐसे खड़े खड़े उन्होंने नहीं कह दिया कि नहीं नहीं हम ईरान के साथ हैं, उसके पीछे बैकग्राउंड है कि पूरा नेटो धमका रहा है ईरान को। और उस दरमियान रशिया वहां से बयान जारी कर रहा है कि ना सिर्फ ऑल एरियाज के अंदर बल्कि जो हमारे मोस्ट सेंसिटिव जो है ना टेक्नोलॉजी, उसमें भी मुकम्मल तावन ईरान के साथ करेंगे। इसके साथ साथ रीजनल वॉर के हवाले से खबर आई है रशिया, द मिडिल ईस्ट इज ऑन द ब्रिंक ऑफ अ मेजर रीजनल वॉर एंड दिस कैन नॉट बी अलाउड। एक इलाकाई, मेजर इलाकाई जंग, ऑल आउट वॉर के हम दहाने के ऊपर खड़े हुए हैं। अचीविंग स्टेबिलिटी इन द मिडिल ईस्ट इज इम्पॉसिबल विदाउट सेटिंग द पैलेस्टीनियन इजरायली कॉन्फ्लिक्ट। अब ये जो हम बात नाज़रीन करते हैं ना कि फलस्तीन के मुकदमा की सबसे बड़ी जीत यह है कि उसने दुनिया को इस नहज के ऊपर लाकर खड़ा कर दिया है कि अगर फलस्तीन का तनाज़ा हल होगा तो मिडिल ईस्ट आगे बढ़ेगा और तो दुनिया आगे बढ़ेगी। पहले इस जो है ना फलस्तीन कॉज को बिल्कुल कॉर्नर कर दिया गया था कई सालों में,
اور ابھی تو فلسطین کوز ختم ہی ہونے جا رہا تھا جب ٹرکی اور سعودی عرب یہ سارے نارملائزیشن کرنے جا رہے تھے. تو اب ناظرین یہ فلسطین کے مقدمہ کی سب سے بڑی جیت جو الاقصی فلڈ کی صورت میں سامنے آئی ہے، جس کے بعد اب رشیا کہہ رہا ہے کہ کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے مڈل ایسٹ میں. جو ایم بی ایس نے کہا کہ یورپ بنے گا اگلا مڈل ایسٹ، یعنی اگلا جو یورپ ہے وہ مڈل ایسٹ ہوگا، لیکن رشیا کہہ رہا ہے کچھ بھی نہیں ہوگا. جب تک فلسطین کا تنازع آپ حل نہیں کریں گے تو مڈل ایسٹ آگے نہیں بڑھ سکتا. یہاں پر اسٹیبلٹی نہیں ہو سکتی. یہاں پر جو آپ سوچ رہے ہیں کہ ویژن 2030 اور فلانا اور سرمایہ کاری، یہ آگے نہیں بڑھ سکتے دنیا. یہ ان کی سب سے بڑی. اور دوسرا ناظرین جو انہوں نے بات کی ہے کہ برنک آف دا وار کے اوپر کھڑے ہیں. اب یہ بات کیوں کی جا رہی ہے؟ اس کی وجہ ناظرین یہ ہے، ٹیکنیکلی اگر آپ سمجھیں تو اسماعیل ہانیہ کی شہادت کے بعد جو صورتحال پیدا ہو گئی تھی، جو ہم آپ کو بتاتے رہے کہ بھائی ہم اس نہج کے اوپر آ گئے ہیں کہ یا جنگ بندی ہے یا آل آؤٹ وار ہے. آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا اگست کے اندر ہم نے یہی بات ریپیٹڈ لکھی. ٹیکنیکلی اگر ہم دیکھیں تو ہم وہیں پر کھڑے ہوئے ہیں. وہ صورتحال ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، کیونکہ وہ جنگ یا جنگ بندی کیوں ہونا تھی؟ پہلی بات یہ تھی کہ ایران نے حملہ کرنا تھا، تو ایران نے ابھی تک حملہ نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ مذاکرات ابھی تک آفیشلی ختم نہیں ہوئے ہیں. ہمیں پہلے دن سے مذاکرات کی کوئی امید نہیں، اور یہ جو ہونے جا رہے ہیں اس کی بھی کوئی امید نہیں. لیکن ٹیکنیکلی اینڈ آفیشلی ابھی تک یہ مذاکرات کولیپس نہیں ہوئے ہیں. ابھی تک قطر اور مصر نے اناؤنس نہیں کیا کہ یہ مذاکرات ختم ہو گئے ہیں. سب کو پتا ہے کہ اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلنا، لیکن بات تو وہی ہے، مذاکرات تو ابھی کولیپس ہوئے نہیں. جو ہم کہتے ہیں کہ بھئی جنگ بندی کا معاہدہ یا پھر مکمل جنگ، تو جنگ بندی کا معاہدہ بھی چل رہا ہے ٹیکنیکلی. تو اسی لیے جو صورتحال اگست میں تھی آج بھی وہی صورتحال ہے جو اسماعیل ہانیہ کی شہادت کے بعد پیدا ہوئی تھی. ہم وہی کے وہیں کھڑے ہوئے، کیونکہ دو جو بڑے واقعات ہونے تھے وہ ڈیلے ہو چکے ہیں، وہ ابھی تک ہوئے ہی نہیں. ساری جو علاقائی جنگ ہے وہ تو ایرانی حملے کے اوپر بیس کر رہی تھی نا، تو ایرانی حملہ ابھی تک نہیں ہوا ہے. لیکن سب کو پتا ہے کہ وہ حملہ ایک نہ ایک دن ہونا ہی ہے. ایران کو اپنی ڈیٹرنس قائم کرنے کے لیے وہ حملہ کرنا ہی پڑے گا، آج نہیں تو کل، نہیں تو پرسوں. تو اس لیے رشیا کہہ رہا ہے کہ یہ کسی بھی وقت میجر ایکسپلوژن، ایک آل آؤٹ وار جو ہے وہ چھڑ سکتی ہے. پھر ساتھ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ نتنیاہو کو ابھی تک کوئی نہیں روک سکا ہے، اور نہ کوئی ریئل انٹینشنز امریکہ کی نظر آ رہی ہیں نتنیاہو کو روکنے کے لیے. وہ تو ایک عوامی دباؤ تو ایک کیلکولیشن سے ہٹ کے آ رہا ہے نا. امریکہ کی تو کوئی ریئل دباؤ نہیں ہے. ویسٹ نے مجھے بتائیے ابھی کیا ایک بھی سینکشن لگائی ہے اسرائیل کے اوپر؟ تو کوئی ایسا ریئل پریکٹیکل اقدام تو نہیں اٹھایا جا رہا جنگ کو روکنے کے لیے. تو غزہ میں بم اب بھی گر رہے ہیں، سیویلینز وہاں پر شہید ہو رہے ہیں. ویسٹ بینک کے اندر جو وہ کر رہے ہیں، آج سیریا کے اندر جو انہوں نے نیا سلسلہ شروع کر دیا ہے، تو یہ بھی اس کے پیچھے ایک اہم مقصد ہے. اچھا اب ناظرین، اسی درمیان ناظرین اب خبر یہ آ رہی ہے کہ سیریا کے اندر جو ایرانین فورسز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. یعنی کچھ گھنٹے پہلے سیریا کے اندر وہ لیبارٹری کو جس میں کہا گیا جی ویپن آف میس ڈسٹرکشن بن رہے ہیں، وہ جھوٹ گھڑا گیا. اچھا اب سیریا کے اندر ایرانی فورسز یعنی القدس فورسز کو نشانہ بنانے کی اطلاعات آ رہی ہیں. یہ اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. لیکن ابھی ایران کی جانب سے ایران کی فارن منسٹری نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ ان کی کوئی فورسز کو نشانہ نہیں بنایا گیا ہے. اسرائیلی میڈیا جھوٹ بول رہا ہے. ایرانی فارن منسٹری وی ڈینائی دا رپورٹس ان دا اسرائیلی میڈیا اباؤٹ ٹارگیٹنگ ایرانین سائٹس ان سیریا. جو اسرائیلی میڈیا کی رپورٹس ہے کہ ہماری سائٹس کو نشانہ بنایا گیا ہے، یہ جھوٹ ہے. دا کنٹینیویشن آف دا زائنسٹ اینٹیز ایگریشن اگینسٹ غازہ، لیبنان اینڈ سیریا is a continuation of its insane policy to expand the war in region. یہ جو اسرائیلی ایگریشن ہے جو لیبنان، غازہ، سیریا یہاں پر وہ اٹیکس کیے جا رہا ہے، تو یہ واضح ہے کہ یہ ایکسپینشن ٹو ریجن ہونے جا رہی ہے. وہی جو رشیا بات کر رہے ہیں اور سارے بات کر رہے ہیں، ہم بھی ریپیٹڈلی اس بارے میں خدشات کا اظہار کر رہے ہیں. اچھا آگے ناظرین چلتے ہیں. تو حزب اللہ کے بہت بڑے حملے ہوئے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. سینٹ کام کے کمانڈر اسرائیل پہنچے ہیں. اب سینٹ کام کیا ہے؟ امریکہ نے دنیا کو کنٹرول کرنے کے لیے مختلف کمانڈز بنائی ہوئی ہیں. تو جو مڈل ایسٹ کو کنٹرول کرتی ہے اس کا نام سینٹ کام کمانڈ ہے، یعنی سینٹرل کمانڈ، جس کو آپ آگے اگر تفصیل میں جائیں تو اس سینٹ کام یعنی جو پورے مڈل ایسٹ کو مینیج کرتی ہے کمانڈ، اس کے جو جنرل ہیں کوریلا، بہت مطلب اہمیت ان کی، وہ پہنچے ہیں اسرائیل. اور اسرائیل میں بیٹھ کر انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں تمام اسرائیلی ہائی آفیشلز کے ساتھ. اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ انہوں نے کس جگہ کے اوپر ملاقات کی ہے، یہ معنی خیز بات ہے. یہ تل اویو جو دارالحکومت ہے یا جو قابض دارالحکومت ان کا یروشلم ہے، وہاں پر نہیں ہوئی.
حالانکہ ملاقاتیں وہیں پر ہوتی ہیں یروشلم میں یا تل اویو کے اندر، خاص کر تل اویو کے اندر، لیکن وہاں پر ملاقات نہیں ہوئی، ملاقات ہوئی ہے سفید سٹی کے اندر، وہاں پر جو ان کا ملٹری ہیڈ کوارٹر ہے۔ دا کمانڈر آف دا یو ایس سینٹرل کمانڈ met senior army officials at northern command headquarter in سفید۔ اب یہ سفید وہی سٹی ہے جو چند کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر ہے لیبنان بارڈر سے، اور آلموسٹ ہر دوسرے دن حزب اللہ کے حملوں کا نشانہ بنتا ہے، یہ وہ سفید سٹی ہے۔ تو وہاں پر بیٹھ کر ملاقات ہوئی ہے، اور تھرو آؤٹ 11 months یہ پہلی سینٹ قوم کے کمانڈر کی ملاقات ہے جو سفید سٹی میں بیٹھ کر ہو رہی ہے۔ تو اس سے بالکل واضح ہے اس ملاقات کو یہاں پر کرنے کا مقصد ایک واضح سگنل اور میسج دینا ہے کہ حزب اللہ کے ساتھ جنگ کی تیاری کتنی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، کہ یہاں پر بیٹھ کر صرف ظاہری بات ہے میجرلی سیریا اور حزب اللہ ڈسکس ہوئے ہوں گے۔ سفید میں کرنے کا یہی مقصد ہے نا، جو روزانہ ہر دوسرے دن حزب اللہ کے حملوں کا نشانہ بن رہا ہے، تو وہاں پر جانے کا کیا مقصد ہے؟ تو حزب اللہ ڈسکس ہو رہا ہے نا، سیریا ڈسکس ہو رہا ہے، تو یہ ایک معنی خیز بات ہے کہ جیسے کل سے ہم آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں، اور اسرائیلی میڈیا بھی اور نیتن کا بیان بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ اب ایسکیلیشن ہوگی، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایسکیلیشن سٹارٹ ہو چکی ہے سیریا پر حملوں کے نتیجے میں اور حزب اللہ کے حملوں کے نتیجے میں۔ اب میں حزب اللہ کے تازہ ترین جو ابھی حملے ہوئے ہیں 5 ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ بہت سارے ہیڈ کوارٹرز کو، بہت سارے اسرائیلی سولجرز اور آفیسرز کی پوزیشنز کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور نہاریہ کے اندر جو اسرائیلی بیس ہے اس کو بھی ناظرین اٹیک کیا گیا ہے۔ ذرا دیکھیے، our fighters launched an air attack with squadrons of suicide drones on the headquarters of the Golani Brigade and the headquarters of the Ighoz Unit 621 in the Shraga barracks north of the occupied Acre, one of the very important city۔ وہاں پر جو گولانی بریگیڈ کا ہیڈ کوارٹر ہے، جو یونٹ 621 کا ہیڈ کوارٹر ہے، اس کو اٹیک کیا گیا ہے۔ ٹارگیٹنگ دا لوکیشنز آف دا آکوپیشن آفیسرز، اسرائیلی آفیسرز اینڈ سولجرز، ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، اینڈ اچیونگ ڈائریکٹ ہٹس آن دیم، اور ہم یہ کنفرم کرتے ہیں کہ ڈائریکٹ ہٹس ہمیں اچیو ہوئی ہیں، یعنی کامیابی سے وہ ہٹ ہوئے ہیں اور وہ زخمی ہوئے اور مارے گئے ہیں۔ دوسری ہیڈ لائن دیکھیے، یہ فجر فورس حزب اللہ کی وہ میدان میں آئی ہے اور اس کی جانب سے اٹیک کیا گیا ہے۔ We launched a barrage of rockets targeting the Beit Halil site in Kiryat Shmona settlement in northern occupied Palestine and achieved direct hits۔ فجر جو ان کی فورس ہے اس نے حملہ کیا ہے اور بیت حلیل کے جو ہیڈ کوارٹر ہیں ان کو نشانہ بنایا۔ اب یہ ہیڈ کوارٹر کی جو تعداد ہے وہ آپ گنتے جائیے گا۔ حزب اللہ our attacks targeted the locations of Israeli officers and soldiers and achieved direct hits۔ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے کامیابی سے اسرائیلی آفیسرز اور سولجرز کے پوزیشنز کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ چینل 12 اسرائیل کا رپورٹ کر رہا ہے اور الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے سیکیورٹی estimate that the march that crashed into Naharia building was targeted military bases south of the city۔ کنفرمیشن یہ سامنے آئی ہے کہ نہاریہ کے اوپر جو کامیاب ترین حملہ کیا گیا ہے، جس بلڈنگ کو جا کر وہ ٹکرایا، دراصل وہ ملٹری بیس تھی۔ کامیابی کے ساتھ حزب اللہ نے نہاریہ کے اندر جو اسرائیلی ملٹری بیس ہے اس کو اٹیک کر دیا ہے۔ پھر our fighters targeted the newly established headquarters of the Western Brigade Command in south of the Yara barracks with a salvo of Katyusha rockets۔ تو یہ 5واں چھٹا ہیڈ کوارٹر ہے یا 7واں ہے جس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اور آخری ہیڈ لائن دیکھیے، اس میں ناظرین کیا ہوا ہے کہ جو اسرائیلی وار پلینز لیبنان کے اندر داخل ہوئے ہیں ان کے اوپر ایرانی ایئر ڈیفنس کے ساتھ حملہ کیا گیا ہے۔ We confronted Israeli warplane with surface to air missile and forced it to leave Lebanese airspace۔ اسرائیلی وار پلینز کو وہاں سے مار بھگایا۔ تو یہ حزب اللہ کے تازہ ترین حملے اس وقت کئی ہیڈ کوارٹرز، کئی اسرائیلی فورسز اور آفیسرز اور سولجرز کے پوزیشنز کو نشانہ بنایا گیا اور نہاریہ میں بیس کو کامیابی سے اٹیک کیا گیا۔ اچھا، اسی درمیان ناظرین اگلی خبر اسرائیل کے اندر سے یہ آ رہی ہے کہ مریب ان کا جو ایک بڑا چینل ہے اس نے رپورٹ جاری کی ہے اسرائیلی آرمی کی حالت، اسرائیلی آرمی کے حوصلے کیا ہیں اور وہ کیا ریجنل وار کے لیے تیار ہیں۔ تو 2 ہیڈ لائنز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ مریب آن لائن، The army is at a very low level regarding public confidence, especially in the Gaza Strip۔ اس وقت اسرائیلی آرمی وہ سب سے lowest level of confidence، ان کے حوصلے اس وقت سب سے زیادہ پست ہو چکے ہیں، اور خاص کر غزہ پٹی کے حوالے سے تو ان کے حوصلے سب سے جو ہے نا لو لیول کے اوپر ہیں۔ تو مجھے بتائیے، اب ان کو زیادہ ایکسپلین کرنے کے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، لیکن یہ کتنے سالڈ ثبوت ہیں، ان سے زیادہ سالڈ ثبوت اور کیا ہو سکتے ہیں۔ غزہ پٹی جو ان کے قبضے میں ہے، سب سے تاریخ کے
दुनिया के इवन वर्ल्ड वॉर में ऐसा नहीं हुआ कि किसी एक जगह के ऊपर इतने बम गिराए गए हों। ऑशोविट्ज जो वर्ल्ड वॉर का एक सबसे वो जगह समझी जाती है जहां पर इतनी तबाही हुई कि तारीख में कभी नहीं हुई, उससे भी ज्यादा बम गजा में गिराए जा चुके हैं। तो उसके बावजूद इजरायली आर्मी के हौसले पस्त हैं। अब मुझे बताइए इस इजराइल की शिकस्त को आप कैसे बयान करेंगे कि सुरंगों में रहने वाली छोटी सी फोर्स के खिलाफ उनकी ये आज 11वें महीने में फतह है कि उनके हौसले पस्त हो चुके हैं। तो हमास क्या बला का नाम है बस है, जिन्होंने सुरंगों में रहते हुए दुनिया की सबसे पावरफुल आर्मी को शिकस्त दे दी है। और अगेन ये जो हम बार बार कहते हैं कि इजराइल इस जंग के बाद खत्म हो जाएगा, उसकी वजह बुनियादी ये है कि इजराइल ने अपनी अल्टीमेट पावर इस्तेमाल कर ली है। और पावर की सबसे खतरनाक बात यह है कि जितना इसको इस्तेमाल किया जाता है उतनी ये घटती है। तो यहां पर इजराइल ने जो भी उसने सदियों की पावर बनाई थी थ्रू आउट द सेंचुरीज, जो दौलत इकट्ठी की, जो पावर बनाई, जो इमेज बनाया, फिर साथ सुपर पावर खड़ी है, उन्होंने अपनी अल्टीमेट पावर लगा दी है। तो अगर यहां पर वो मुकम्मल फाते यानी गजा पर और वेस्ट बैंक पर अगर काबिज होकर नहीं निकलते इस जंग से, तो फिर उनका खात्मा होना है, क्योंकि वो खुद जंग को उस लेवल के ऊपर लेकर गए। और क्या वो गजा और वेस्ट बैंक का खात्मा कर सकते हैं? ये इसका सबूत आपने मरीब ऑनलाइन की जुबानी देख लीजिए। दूसरी हेडलाइन, जनरल स्टाफ ऑफिशियल्स आर वर्किंग टू प्रिवेंट द ट्रूथ अबाउट द यूनिट्स वर्क एंड रॉन्ग डिसीजंस फ्रॉम बीइंग रिवील्ड। वो कह रहे हैं कि इस वक्त पूरी कोशिश की जा रही है कि जो शिकस्त हो चुकी है, जो इजरायली आर्मी के अंदर का माहौल है, जो गलत फैसले हुए हैं, जो इख्तलाफात इजरायली आर्मी के अंदर पैदा हो चुके हैं, इजरायली आर्मी चीफ का ऑफिस पूरा जोर लगा रहा है कि ये हक़ाइक़ दुनिया के सामने ना आए, इजरायलियों के सामने ना आए। ये उनका चैनल मरीब ऑनलाइन रिपोर्ट कर रहा है कि ये बाकायदा कोशिश है कि अंदरूनी इख्तलाफात सामने ना आए, लेकिन ये शिकस्त इतनी बड़ी है कि ये सामने आ ही रहे हैं। इस तरह की शिकस्त को कहाँ छुपाया जा सकता है? अब जरा एक और बयान देखिए। अब वहां पर नाज़रीन नया फिनोमेना ये शुरू हुआ है कि जो इजराइल की बाकी पार्टीज हैं, सियासी पार्टीज, उन्होंने ये डिमांड करना शुरू कर दी है कि नेतन्याहू जो रीजनल वॉर छेड़ने जा रहा है, पहले हमें इजरायली आर्मी की एक स्पेशल रिपोर्ट, ताज़ा तरीन रिपोर्ट शेयर की जाए कि इजरायली आर्मी की कैपेबिलिटी क्या है, उनकी इंटेंशंस क्या हैं और वो कितने तैयार हैं इस रीजनल वॉर को लड़ने के लिए। यानी नेतन्याहू इस वक्त हमें एक इलाकाई जंग की तरफ लेकर जा रहा है, जहां पर हिजबुल्लाह, यमन, इराक, शाम से हमारा मुकाबला होगा और ईरान से भी बराह रास्त हो सकता है। तो क्या हमारी आर्मी इसके लिए तैयार है? हमें ताज़ा तरीन रिपोर्ट दी जाए। सबूत मैं आपके सामने रख रहा हूं। वी डिमांड एन अपडेटेड रिपोर्ट ऑन द आर्मीज रेडीनेस एंड एबिलिटी टू डील विद द रीजनल कॉन्फ्लिक्ट लाइक द वन नेतन्याहू इज लीडिंग इनटू। अब इस बयान की अहमियत इसलिए नाज़रीन ज्यादा है कि अपडेटेड रिपोर्ट, ताज़ा तरीन रिपोर्ट हमें दी जाए इजरायली आर्मी की कैपेबिलिटीज के हवाले से। इसका मतलब यह है कि माजी में वो खुद उसको कंसीडर नहीं कर रहे हैं कि माजी में इजरायली आर्मी की क्या कामयाबियां हैं। उसने मिलकर सारे अरबों को हराया हुआ है और अरब जो सारे मुश्तरका तौर पर हमलावर हुए और उसमें इजराइल ने उनको शिकस्त दी, खुद इजरायली लीडरशिप उसके ऊपर बिलीव नहीं कर रही। वो कह रही है माजी माजी है, उसको छोड़ दें कि माजी में क्या हुआ। हमें ताज़ा तरीन रिपोर्ट बताएं कि इजरायली आर्मी की कैपेबिलिटीज क्या हैं। यानी रीजनल वॉर्स इससे पहले हो चुकी हैं ना, कि पूरे के पूरा अरब खित्ता हमलावर हुआ इजराइल के ऊपर। तो उसी को आज भी वही इजराइल की हैबत है कि इजराइल से लड़ने का फायदा कोई नहीं है, क्योंकि इसने सबको मिलकर शिकस्त दी हुई है। तो अब इससे लड़ने का क्या फायदा है? लेकिन अगर हम इजराइल के अंदर जाते हैं तो वो ये कह रहे हैं कि पास्ट को छोड़े, हमें आज बताएं कि क्या आज इजरायली आर्मी रीजनल वॉर को लड़ने के लिए तैयार है? आज इजरायली आर्मी की कैपेबिलिटीज क्या है? माजी को छोड़ दें, माजी गुजर गया, आज हकायक, ज़मीनी हकायक बदल चुके हैं। तो वो अपनी आर्मीज की सलाहियतों को, अपनी आर्मी की पावर को खुद मानने के लिए तैयार नहीं है। तो मुझे बताइए आप क्यों मानते हैं? आप कैसे मानते हैं कि इजराइल जो है वो जीत रहा है या जीत सकता है? उनकी आर्मी का हौसले का क्या लेवल है, उनकी कैपेबिलिटीज़ का क्या लेवल है? ये सॉलिड सबूत हमने आपके सामने रखे। यहीं पर देखिए इजरायली इकॉनमी के हवाले से क्या खबर सामने आई है। फॉर्मर चीफ इकोनॉमिस्ट एट द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, इतना बड़ा ओहदा, उसका बयान देखिए। द रिस्क ऑफ फाइनेंशियल क्राइसिस इन इजराइल इज हाई। इजरायली आर्मी की हालत और अब इजराइल की इकॉनमी की हालत, उनका एक इतना बड़ा ओहदेदार ये कह रहा है कि इजराइल के अंदर बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो पैदा होने जा रहा है। तो जंग अगर आगे बढ़ती है तो फिर सूरत हाल को बिल्कुल इकॉनमी का भट्ठा बैठ चुका है जो वो मुकम्मल तौर पर क्रैश हो जाएगी। ये उनका बयान है। तो ये इस वक्त के नाज़रीन ताज़ा तरीन तफसीलात जो आ रही हैं वेनेजुएला
کے حوالے سے اگلی ویڈیو میں آپ سے ڈسکس کریں گے کیونکہ اس وقت ٹائم ختم ہو رہا ہے. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ بار بار ہم یہ ڈسکس کیوں کرتے ہیں کہ بھئی اسرائیل ختم ہو رہا ہے یا اسرائیل, ہم دیکھیں نا کہ اس میں ہم یہ ڈسکس نہیں کر رہے کہ ہار تک یہ معاملہ محدود نہیں ہے. ہم فلسطین کے حوالے سے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ فلسطین کا کوز یا تو ختم ہو جائے گا, یعنی وہ غزہ پر بھی قبضہ کر لیں گے اور ویسٹ بینک پر بھی. دیکھیں جس لیول کے اوپر وہ جا چکے ہیں, اتنا کچھ تباہی انہوں نے مچا دی ہے. مجھے ذرا یہ بتائیے کیا روز روز ان کو یہ تباہی کوئی مچانے دے گا؟ تو اگر آج وہ اپنا گریٹر اسرائیل کا خواب پورا نہیں کر سکتے تو ان کو یہ بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ وہ اگلے سال پورا نہیں کر سکتے, کیونکہ دنیا کے جو ڈائنامکس ہیں وہ تو ویسے بھی بدل رہے ہیں. امریکی سپر پاور کی کیا حالت ہو گئی ہے یہ سب کو نظر آ رہی ہے. دنیا اسرائیل کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے, ایون رشیا چائنا اس کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں, اور ایک برکس جو دنیا کا اگلا بڑا زبردست اتحاد بن رہا ہے وہ فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے. تو مجھے بتائیے کل کو اسرائیل کو کون یہ کرنے دے گا؟ یورپ کی حالت بھی ان کے سامنے ہے. تو اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ جو اسرائیل کے اندر ہو رہا ہے وہ اگر ان ایکسپیکٹڈلی نیتن یاہو کو ہٹا دے تو وہ ایک الگ بات ہے, لیکن نہ یہ جنگ رکے گی, اور یہ جنگ نتیجہ خیز جنگ ہے. اس میں فلسطین ہے یا اسرائیل ہے, اور اگر ہم ثبوت دیکھیں, زمینی حقائق دیکھیں تو ہمیں یہ واضح پتہ چلتا ہے کہ فلسطین تو وہاں کے لوگوں کا وطن ہے نا. تو آپ دنیا کی تاریخ میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہاں کے لوگوں کا وطن جو ہے وہ ختم ہو گیا ہو. ماضی میں کوئی ایک آدھ مثال ہو تو پتہ نہیں, لیکن آج کی دنیا میں یہ پاسبل نہیں ہے. دیکھیں فلسطینی تو وہ ہے نا جو تمام بارڈرز کے اوپر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ مصر کے بارڈر پر بھی ہیں, جارڈن کے, سیریا اور لیبنان میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو فلسطین کیسے ختم ہوگا مجھے بتائیے. تو اسرائیل نے اگر قائم رہنا تھا تو اس کے پاس دو ہی راستے تھے. پہلا 2 ریاستی حل کی صورت میں, اور دوسرا اس کے پاس راستہ تھا کہ وہ بینگ پارٹ آف دا ریجن ہو جائے, جس کی ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں. لیکن اس نے وہ دونوں نہیں اختیار کیے, اور اس نے سب کو جوتے کی نوک پر رکھا کہ ہم ہی دنیا کے نئے راجہ ہیں, اور مطلب پتہ نہیں کیا کیا ان کے خیالات ہیں. اور یہی تکبر اور غرور جو ہے اب ان کو اختتام کی طرف لے کر جا رہا ہے. یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.